चादर लेकर सदर ज़ियाउल हक की कब्र की तरफ बढ़ रहे हैं। जनाब तुर्गुत ओज़ाल जमहूरिया तुर्की के वज़ीर आज़म हैं। उन्होंने सदर ज़ियाउल हक की शहादत पर यह कहा कि सदर ज़ियाउल हक आलम इस्लाम के एक अजीम मुदब्बिर थे, जिनकी रहलत से आलम इस्लाम एक रहनुमा से महरूम हुई है। उन्होंने फातिहा पढ़ी और अब वो अपनी नशिस्त की जानिब वापस जा रहे हैं। ये जनाब तुर्गुत ओज़ाल अपनी नशिस्त की तरफ वापस जाते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ से सूबा सरहद के कायम मुकाम चीफ मिनिस्टर रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल फजल हक, सदर ज़ियाउल हक के खुसूसी और करीबी रफ़ीक रहे, वो फूलों की चादर लेकर आ रहे हैं। इस वक्त तुर्किया की मजलिस, वहाँ की पार्लियामेंट के स्पीकर फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। तुर्की पाकिस्तान का बिरादर इस्लामी मुल्क, जिसकी जानिब से पाकिस्तान को हमेशा खैर सगाली के जज्बात ही मिले हैं। अहले पाकिस्तान का दिल आलम इस्लाम के इत्तेहाद के लिए धड़कता है। ये तुर्किया की आर्म फोर्सेस के कमांडर इन चीफ के नुमाइंदे फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। तुर्की ने आला तरीन सतह का वफ्द यहाँ पाकिस्तान भेजा है। उन्होंने सलामी दी और उसके बाद वो अपनी नशिस्त की जानिब वापस जा रहे हैं। एक तरफ से पाकिस्तानी अकाबरीन और रहनुमा फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं और दूसरी तरफ से अब तुर्की के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ फूलों की चादर चढ़ाने के लिए आ रहे हैं। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया, तुर्की के बहुत से रहनुमा हमेशा सदर ज़ियाउल हक को अपना एक करीबी अजीज़ और रफ़ीक समझते थे। सदर ने कई बार तुर्की का दौरा किया, उनके चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने सलामी दी और उसके बाद अपनी नशिस्त की जानिब वापस जा रही हैं। अभी सूडान के नायब सदर, इस वक्त सूडान के नायब सदर तशरीफ ला रहे हैं। सूडान के नायब सदर फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। सूडान भी पाकिस्तान का बिरादर इस्लामी दुआ कर रहे हैं। उन्होंने दुआ पढ़ी, फातिहा पढ़ी और उसके बाद वो अपनी नशिस्त की जानिब वापस जा रहे हैं। दूसरी तरफ सदर आज़ाद कश्मीर ने फूलों की चादर चढ़ाई। मिस्र के नायब वज़ीर आज़म अब फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। सदर ज़ियाउल हक ने 1984 के कासाब्लांका समिट में मिस्र की आलम इस्लाम में वापसी, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस में वापसी के लिए स्टैंड लिया। उसकी वजह से मिस्र में सदर ज़ियाउल हक का बहुत ज़्यादा एहतराम किया जाता है। सदर हुस्नी मुबारक ने सदर ज़ियाउल हक की ताज़ियत करते हुए कहा कि उनकी रुखसत से दुनिया एक अजीम मुदब्बिर से महरूम हुई है, एक अजीम रहनुमा से महरूम हुई है, अमन के और इस्लामी इत्तेहाद के पैगंबर से महरूम हुई है। और इस वक्त थाईलैंड के नायब वज़ीर आज़म तशरीफ़ ला रहे हैं। थाईलैंड के सफ़ीर उनके हमरा हैं। उन्होंने फूलों की चादर चढ़ाई और फूलों की चादर चढ़ाने के बाद वो ताज़ीमन झुके, थोड़ी देर के लिए खामोश खड़े रहे। दोबारा ताज़ीमन झुकने के बाद अब वो वापस जा रहे हैं। सदर ज़ियाउल हक की कब्र इस वक्त फूलों से भरी हुई है। थाईलैंड के वज़ीर आज़म अपनी नशिस्त की जानिब जा रहे हैं। वफाकी जमहूरिया जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा जनाब हांस डीट्रिक गेंशर ने फूलों की चादर चढ़ाई। सदर ज़ियाउल हक ने वफाकी जमहूरिया जर्मनी का दौरा कई बार किया और मगरबी जर्मनी ने अफ़गानिस्तान के मसले पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत की। जनाब डीट्रिक गेंशर थोड़ी देर एहतरामन खड़े रहे और अब अपनी नशिस्त की जानिब वापस जा रहे हैं।
اسلامی جمہوریہ ایران کا وفد ایران کے وزیر خارجہ صدر ضیاء الحق نے کہا کہ ایران میں ابھی کبھی پر تشریف لائے ہیں اسلامی انقلاب کے ذریعے سے اسلام کی بالادستی قائم ہوئی. میں تدریجی عمل کے ذریعے پاکستان کو اسلامی نظام حیات کی بالادستی سے ہمکنار کروں گا. جناب ولایتی ایران کے وزیر خارجہ نے تعظیماً ان کی سر جھکایا اور اس کے بعد فاتحہ کہہ رہے ہیں. فاتحہ پڑھنی شروع کی ہے. فاتحہ پڑھ رہے ہیں. عالم اسلام کے اتحاد کے لیے صدر ضیاء الحق کی کوششوں اور کا آپ واپس تشریف لے جا رہے ہیں. اور اب وہ اپنی نشست کی جانب واپس جا رہی ہیں. جناب ولایتی ایران کے وزیر خارجہ جو کئی بار پاکستان تشریف لائے، جن سے صدر ضیاء الحق نے کئی بار ملاقات کی اور ایران عراق جنگ کے خاتمے کے سلسلے میں جمہوریہ کوریا کے وزیر خارجہ جمہوریہ کوریا کے وزیر خارجہ تشریف لا رہے ہیں. اب انہوں نے پھولوں کی چادر چڑھائی ہے. پھولوں کی چادر رکھنے کے بعد تعظیماً جھکے وہ اور اس کے بعد اب اپنی نشست کی جانب تعظیماً جھکنے کے بعد جمہوریہ کوریا کے وفد کے ارکان اپنی نشست کی جانب واپس جا رہے ہیں. جمہوریہ کوریا سے پاکستان کے قریبی تعلقات استوار کرنے میں صدر ضیاء الحق نے اہم کردار ادا کیا. ان کی اقتصادی ترقی سے وہ بہت متاثر تھے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان جنوب ایشیا کا جنوبی کوریا بن سکتا ہے. نائجیریا کے وفد کے ارکان پھولوں کی چادر لے کر آئے ہیں. انہوں نے پھولوں کی چادر چڑھائی. نائجیریا اسلامی کانفرنس کا ایک رکن ملک ہے جس کے ساتھ پاکستان کے قریبی تعلقات ہیں، جہاں کے افراد پاکستان کے لیے خیر سگالی کے جذبات رکھتے ہیں. وہ احتراماً کھڑے ہوئے اور اب اپنی نشست کی جانب واپس جا رہے ہیں. نائجیریا کے وفد کے سربراہ اپنی نشست کی طرف واپس جا رہے ہیں. اس وقت کئی ممالک کے سربراہان، ذمہ داران اور مختلف ان کے نمائندے تشریف لائے ہیں. سر جیفری ہاؤ برطانیہ کے وزیر خارجہ پھولوں کی چادر لے کر آ رہے ہیں. سر جیفری ہاؤ نے پھولوں کی چادر صدر ضیاء الحق کے مزار کے سامنے رکھی اور اب وہ احتراماً کھڑے ہوئے ہیں. انہوں نے تعظیماً سر جھکایا اور اس کے بعد مڑ کر اپنی نشست کی جانب جا رہے ہیں. برطانیہ پاکستان کا ایک قریبی دوست ملک ہے. ان ممالک میں سے ہے جنہوں نے پاکستان کی افغان پالیسی کی حمایت کی اور پاکستان کو آزاد دنیا کا محافظ ملک قرار دیا. برطانیہ کے سفیر جناب نکولس بیرنگٹن ملکہ معظمہ کی طرف سے پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں. جناب بیرنگٹن تعظیماً قبر پر کھڑے رہے. انہوں نے سر جھکایا اور اب مڑ کر فوجی جوانوں کے ساتھ وہ اپنی نشست کی جانب واپس جا رہے ہیں. پاکستان کو عالم اسلام میں بہت اہم مرتبہ دلایا. سری لنکا کے وزیر خارجہ جناب شاہ الحمید ACS حمید تشریف لائے ہیں. ان کے ساتھ سری لنکا کا ایک اعلیٰ رکنی وفد ہے جس میں ان کے ہاں کے سروسز کے چیفز شامل ہیں اور اس کے علاوہ ان کے لیڈر اپوزیشن بھی شامل ہیں. جناب شاہ الحمید ابھی تھوڑے ہی دن پہلے پاکستان کا دورہ کر کے گئے تھے اور صدر ضیاء الحق سے مل کر گئے تھے. سری لنکا پاکستان کا دوست ملک ہے، جنوب ایشیا کے اتحاد کی مجلس کا رکن ہے. سری لنکا کے وزیر خارجہ اپنی نشست کی جانب واپس جا رہے ہیں. ان کے چہرے پر واضح طور پر دکھ کے آثار ہیں. سری لنکا میں بھی صدر ضیاء الحق کی وفات پر اسی طرح سے رنج محسوس کیا گیا جس طریقے کے ساتھ پوری دنیا میں امن پسند لوگوں نے محسوس کیا. ریاستہائے متحدہ امریکہ USA پاکستان کا دوست ملک جس سے دوستی کو صدر ضیاء الحق نے پاکستان کے تحفظ کے لیے ایک ذریعہ سمجھا. ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ جناب جارج شلٹز نے پھولوں کی چادر چڑھائی. صدر ریگن نے صدر ضیاء کی شہادت پر یہ کہا کہ امریکہ خوش قسمت تھا کہ اس کو صدر ضیاء الحق جیسا دوست نصیب ہوا جس نے پاکستان اور امریکہ کی دوستی کو مستحکم کیا اور اس دوستی کے ذریعے پاکستان کے استحکام میں اضافہ کیا. پاکستان کی مسلح افواج کے لیے سب سے زیادہ
मौसर किस्म के असलहे की हुसूल की कोशिशें की गईं और पाकिस्तान और अमेरिका की दोस्ती के नतीजे में पाकिस्तान के इस्तेहकाम की ज़मानत हासिल की गई। जनाब जॉर्ज शोल्ट्स सोगवार वापस अपनी नशिस्त की जानिब जा रहे हैं। उनके साथ आजहानी अमरीकी सफ़ीर आर्नल्ड रेफल की अहलिया भी थी और अब आ रहा है वफ़द ओमान का, सल्तनत ओमान का। उनके नायब वज़ीर आज़म सुल्तान ओमान की जानिब से फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। ओमान के सुल्तान काबूस पाकिस्तान से करीबी दोस्ती के अलमबरदार थे और सदर ज़ियाउल हक़ ने भी सुल्तान काबूस के साथ हमेशा बिरादराना ताल्लुकात रखे। उन्होंने कब्र पर दुआ की और अब वो अपनी नशिस्त की तरफ वापस जा रहे हैं, ओमान के वफ़द के रहनुमा। जापान के सफ़ीर अपने शहंशाह के बिहाफ पे फूलों की चादर जापान के सफ़ीर शहंशाह हिरोहितो की जानिब से फूल चढ़ा रहे हैं और उन्होंने फूल चढ़ाने के बाद ताज़ीमन झुके, वो अभी तक झुके हुए खड़े हैं। ये जापानी तरीक़ा है किसी भी मरहूम की रूह को के लिए एहतराम के इजहार का। जापान के सफ़ीर अपनी नशिस्त की जानिब वापस जा रहे हैं। जापान के सफ़ीर के बाद ब्रुनाई दारुस्सलाम के वज़ीर मजहबी उमूर ने फूलों की चादर चढ़ाई। ब्रुनाई दारुस्सलाम की आज़ादी की तकारीब में सदर ज़ियाउल हक़ ने शिरकत की थी और ब्रुनाई दारुस्सलाम को यकीन दिलाया था कि ये नौ आज़ाद इस्लामी मुल्क पाकिस्तान पर मुकम्मल एतमाद और भरोसा कर सकता है। शहीद सदर ज़ियाउल हक़ ने हर मौके पर दुनिया के तमाम मुस्लिम ममालिक को ये यकीन दहानी कराई कि हम आपके साथ हैं, इस्लाम हमारे इत्तेहाद का ज़ामिन है। अब कुवैत के वज़ीर मनसूबाबंदी फूलों की चादर लेकर कब्र की जानिब आ रहे हैं। पिछले ही साल सदर ज़ियाउल हक़ ने कुवैत में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में शिरकत की थी। वो ताज़ीमन खड़े रहे और अब वो अपनी नशिस्त की जानिब वापस जा रहे हैं। कुवैत के वज़ीर मनसूबाबंदी बिरादर इस्लामी मुल्क कुवैत। और कुवैत के वज़ीर मनसूबाबंदी के बाद अब अगला वफ़द कब्र की तरफ बढ़ रहा है, फूलों की चादर लिए हुए। इस वक्त आपको नज़र आ रहा है मंज़र के जहाँ कुवैत के वज़ीर मनसूबाबंदी अपनी नशिस्त की तरफ वापस जा रहे हैं। कतर का वफ़द आया। कतर के एक वज़ीर इस वक्त अमीर कतर की जानिब से फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। कतर के अमीर ने पाकिस्तान का कुछ ही अर्सा पहले दौरा चादर लिए हुए इस वक्त आपको नज़र आ रहा है मंज़र के जहाँ कुवैत के वज़ीर मनसूबाबंदी अपनी नशिस्त की तरफ वापस जा रहे हैं। कतर का वफ़द आया। कतर के एक वज़ीर इस वक्त अमीर कतर की जानिब से फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। कतर के अमीर ने पाकिस्तान का कुछ ही अर्सा पहले दौरा किया था। ये उनका पहला बैनुल अक़वामी दौरा था और उन्होंने कहा था कि मैं जब कतर से पहली बार बाहर निकलने के लिए आज़िम सफ़र हुआ तो मैंने सोचा कि मैं बिरादर ज़ियाउल हक़ के मुल्क पाकिस्तान जाऊँ। पाकिस्तान जो आलम इस्लाम का क़िला है, जो इस्लाम का क़िला है, जो आलम इस्लाम के इत्तेहाद का मरकज़ है। ये आपको वफाकी वज़रा नज़र आ रहे हैं। सदर आज़ाद कश्मीर, सदर पाकिस्तान ग़ुलाम इसाक़ खान साहब, गवर्नर पंजाब जनाब मखदूम सज्जाद हसन कुरैशी, वफाकी वज़ीर जनाब वज़ीर अहमद जोगिज़ई इस वक्त तस्वीर में नज़र आ रहे थे। शाह फैसल मस्जिद इस्लामाबाद से बराह रास्त हम आपसे मुखातिब हैं। इस वक्त सदर ज़िया की कब्र पर फूलों की चादरें चढ़ाने की रस्म अदा की जा रही है, मुकम्मल फ़ौजी एज़ाज़ के साथ, मुकम्मल कौमी एज़ाज़ के साथ। सदर ज़ियाउल हक़ को ये एज़ाज़ भी हासिल है कि अल्लामा इक़बाल के बाद वो पहले कायद हैं, पाकिस्तान के कायद, जिनको एक मस्जिद के अहाते में तदफीन का एज़ाज़ मिला। अब दुआ की जा रही है।
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الہ العالمین ہم سب کی طرف سے فاتحہ کا ثواب حضرت جنرل محمد ضیاء الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو پرفتو کو اشارہ ثواب کرتے ہیں. اللہ تو قبول و منظور فرما. اے اللہ ہماری دلی دعاؤں کو ان کے حق میں قبول و منظور فرما. حضرت کو اعلیٰ علیین میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. اے اللہ ہماری دلی گہرائیوں سے نکلی ہی دعاؤں کو ان کے لیے قبول و منظور فرما. اے اللہ جیسا یہ درد مند دل رکھتے تھے ہر مسلمان کو ایسا درد مند دل نصیب فرما. اے اللہ ان کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق نصیب فرما. اللہم ربنا لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. حضرات چند پھولوں کی چادریں رہ گئی تھیں اور اب تو صاحب سے ناظرین و سامعین کرام، ابھی وہ جمہوریہ یمن کے ڈیلیگیشن کی طرف سے پھولوں کی چادر چڑھائی گئی. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. باہر سے آنے والے چند ڈیلیگیشن اور بھی موجود ہیں کیونکہ آپ بہت دیر سے دھوپ میں کھڑے تھے. آپ کی سہولت کے لیے ہم نے دعا پہلے لگوائی ہے. اب آپ تشریف لے جا سکتے ہیں. بہرحال یہ کارروائی تھوڑی دیر کے لیے اور جاری رہے گی. لینا سائڈ کیوبا کے وفد کے سربراہ ابھی قبر کی جانب بڑھ رہے ہیں. کیوبا کے اور اب وہ پھولوں کی صدر کے وفد کے سربراہ شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں. انہوں نے قبر پر چادر چڑھائی. کچھ دیر کے لیے خاموش کھڑے رہے اور اپنی نشست کی جانب واپس جا رہے ہیں. کیوبا کے صدر کی جانب سے شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھانے کے بعد وفد کے سربراہ اپنی نشست پر جا رہے ہیں. اٹلی کے نائب وزیر خارجہ عرب امارات کا وفد ابھی پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے تشریف لا رہا ہے. عرب امارات کا وفد قبر پر پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے آ رہا ہے. یونائٹڈ عرب ایمریٹ کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں. عرب متحدہ امارات کی جانب سے شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی. وفد کے سربراہ اب اپنی نشست کی جانب واپس تشریف لے جا رہے ہیں. دوسری جانب سے فوجی کمانڈر صاحبان نے بھی پھولوں کی چادریں چڑھانے کی کارروائی جاری رکھی ہے. سب سے آخر میں کمانڈر دوسری جانب سے فوجی کمانڈر شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھولوں کی چادریں چڑھا رہے ہیں. ہلو جی اگر بول سائپرس کے وزیر داخلہ اپنے ملک کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے قبر پر تشریف. قبرص کے وفد کے سربراہ شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے آئے. انہوں نے قبر پر پھول چڑھائے.
اور اب واپس اپنی نشست کی جانب جا رہے ہیں۔ صدر الدین آغا خان یونائیٹڈ نیشنز کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے قبر پر تشریف لا رہے ہیں۔ پرنس صدر الدین آغا خان اقوام متحدہ کی جانب سے شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں۔ پرنس کریم آغا خان نے قبر پر پھول چڑھائے۔ پرنس صدر الدین آغا خان پھول چڑھانے کے بعد اپنی نشست کی جانب واپس تشریف لے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی پرائم منسٹر آف یوگنڈا، یوگنڈا کے ڈپٹی پرائم منسٹر یوگنڈا کے ڈپٹی وزیر اعظم ڈپٹی پرائم منسٹر آف یوگنڈا شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھول چڑھانے کے لیے تشریف لا رہے ہیں۔ یوگنڈا کے نائب وزیر اعظم مرحوم صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھول چڑھا رہے ہیں۔ کینیڈا کے ایسوسیٹ منسٹر آف ڈیفینس آف کینیڈا، کینیڈا کے ایسوسیٹ منسٹر آف ڈیفنس تشریف لا رہے ہیں۔ کینیڈا کے ایسوسیٹ منسٹر آف ڈیفنس تشریف لا رہے ہیں۔ فرانس کے سفیر اپنے ملک کے اتحاد پر ابھی پھولوں کی چادر چڑھائیں گے۔ ایمبیسڈر آف فرانس کے سفیر نے اپنے ملک کی جانب سے قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ فرانس کے سفیر پھول چڑھانے کے بعد واپس اپنی نشست کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں۔ آسٹریا کے سفیر ایمبیسڈر آف آسٹریا آن بہاف آف ہز کنٹری، آسٹریا کے سفیر اپنے ملک کی جانب سے قبر پر پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں۔ آسٹریا کے سفیر نے اپنے ملک کی جانب سے قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور اب وہ واپس تشریف لے جا رہے ہیں۔ آئرلینڈ کی جانب سے آئے ہوئے وفد کی جانب سے وفد کے لیڈر اپنے ملک کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں۔ آئرلینڈ کی جانب سے آئے ہوئے وفد کے لیڈر اپنے ملک کی جانب سے قبر پر پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں۔ آئرلینڈ کی جانب سے آئے ہوئے وفد کے لیڈر جنہوں نے شہید صدر ضیاء الحق کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور اب واپس اپنی نشست پر جا رہے ہیں۔ ایمبیسڈر آف نیوزی لینڈ آن بہاف آف ہز کنٹری، نیوزی لینڈ کے سفیر نیوزی لینڈ کے سفیر اپنے ملک کی جانب سے قبر پر پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں۔ نیوزی لینڈ کے سفیر نے اپنے ملک کی جانب سے قبر پر پھول چڑھائے اور اب واپس اپنی نشست پر جا رہے ہیں۔
नाज़रीन و सामीन कराम, शहीद सदर ज़ियाउल हक की रूह के इसाले सवाब के लिए कुरान खानी स्टेट गेस्ट हाउस रावलपिंडी में दोपहर 4:30 बजे से रात गए तक जारी रहेगी। शहीद सदर ज़ियाउल हक की रूह को इसाले सवाब के लिए कुरान खानी स्टेट गेस्ट हाउस रावलपिंडी में दोपहर 4:30 बजे से रात गए तक जारी रहेगी। अभी फूलों की चादर चढ़ाने वाले हैं। इस वक्त पोलैंड के सफीर अपने मुल्क की जानिब से शहीद सदर ज़ियाउल हक की कब्र पर फूल चढ़ा रहे हैं। फूल चढ़ाने के बाद अब वो अपनी निशस्त पर वापस जा रहे हैं। पोलैंड के सफीर। नॉर्वे के नाज़िमुल अमूर अपने मुल्क के बिहाफ पर फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। नॉर्वे के नाज़िमुल अमूर अपने मुल्क की जानिब से कब्र पर फूल चढ़ा रहे हैं। नॉर्वे के नाज़िमुल अमूर ने शहीद ज़ियाउल हक की कब्र पर फूल चढ़ाए और अब वो वापस तशरीफ ले जा रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर फॉर रिफ्यूजी का डेलीगेशन अपने डेलीगेशन की जानिब से फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। मोहतरमा को थोड़ा सा हटा दीजिएगा। अक़वाम मुत्तहिदा के मुहाजिरीन कमीशन का वक्त, उसके कायद डेलीगेशन फ्रॉम द यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर फॉर रिफ्यूजीज फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुहाजिरीन कमीशन के वफ्द के कायद ने कब्र पर फूल चढ़ाए और अब वो वापस तशरीफ ले जा रहे हैं। एम्बेसडर ऑफ बल्गेरिया बल्गारिया के सफीर अपने मुल्क के बिहाफ पर फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। और अब आप मुलाहिजा फरमा रहे हैं बल्गारिया के सफीर अपने मुल्क की जानिब से शहीद सदर की कब्र पर फूल चढ़ाने के बाद, सलामी देने के बाद वापस तशरीफ ले जा रहे हैं। ये हैं बल्गारिया के सफीर जिन्होंने अपने मुल्क की जानिब से कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाई। सेनेगाल के सफीर अपने मुल्क के बिहाफ पर फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। और अब आ रहे हैं सेनेगाल के सफीर। कब्र के पास पहुंचे, फूल चढ़ाए, झुककर सलाम किया और अब अपनी नशस्त पर तशरीफ ले जा रहे हैं। ये हैं सेनेगाल के सफीर जिन्होंने अपने मुल्क की जानिब से फूल चढ़ाए। फिलीपींस के खसूसी एजेंसी अपने सदर के बिहाफ पर फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। फिलिपाइन के खसूसी एजेंसी अपने मुल्क के सदर की जानिब से फूल चढ़ाने के बाद अब वापस अपनी नशस्त की तरफ जा रहे हैं। जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज की जानिब से फूलों की चादर चढ़ा रहे हैं। जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा ने फूलों की चादर इस्लामी कॉन्फ्रेंस के सेक्रेटरी जनरल जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा ने फूल चढ़ाए, फातिहा पढ़ी और अब वापस तशरीफ ले जा रहे हैं। ये हैं जनाब शरीफुद्दीन पीरजादा जिन्होंने शहीद सदर ज़ियाउल हक की कब्र पर फूल चढ़ाए और फातिहा पढ़ी। थोड़ी देर और हमारे साथ रहिएगा। शहीद सदर ज़ियाउल हक की कब्र पर फूल चढ़ाने का सिलसिला जारी है। गैर मुल्की मेहमानान गिरामी कब्र पर फूल चढ़ाकर झुककर सलामी देते हुए वापस अपनी जगहों पर तशरीफ ले जा रहे हैं। फूलों की चादर चढ़ाने वाले हैं। पुर्तगाल के सफीर आ रहे हैं।
انہوں نے حضرات پھول میں چڑھائے. آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ تھوڑی دیر اور صبر و تحمل کا مظاہرہ کیجیے. پرتگال کے سفیر نے اپنے ملک کی جانب سے پھول چڑھائے ہمیں آپ کے اور اب واپس جا رہے بات ہیں. کا پوری طرح احساس ہے. آسٹریلیا کے سفیر اپنے ملک کے بحاث پر. اور یہ ہیں آسٹریلیا کے سفیر اپنے ملک کی جانب سے شہید صدر ضیاء الحق کے مزار پر پھول چڑھائے، جھک کر سلام کیا، واپس جا رہے ہیں. پرنس سیدنا برہان الدین. پرنس سیدنا برہان الدین تشریف لائے. پرنس سیدنا برہان الدین کے صاحبزادے داؤدی فرقہ بورا چڑھا رہے ہیں. داؤدی بورا فرقے کے رہنما پھول چڑھائے، فاتحہ پڑھی. پرنس سیدنا برہان الدین نے قبر پر پھول چڑھائے، فاتحہ پڑھی اور واپس تشریف لے گئے. سویڈن کے سفیر اپنے ملک کے بحاث پر پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے سامنے آ رہے ہیں. اور یہ ہیں سویڈن کے سفیر جنہوں نے اپنے ملک کی جانب سے قبر پر پھول چڑھائے. سویڈن کے سفیر نے اپنے ملک کی جانب سے پھول چڑھائے قبر پر اور اب واپس جا رہے ہیں. ڈنمارک کے نازم الامور. ڈنمارک کے نازم الامور نے قبر پر پھول چڑھائے، سلامی دی اور اب وہ اپنی نشست کی جانب جا رہے ہیں. Ambassador of Tanzania on behalf of his country. تنزانیہ کے سفیر اپنے ملک کے بحاث. تنزانیہ کے سفیر اپنے ملک کی جانب سے پھول چڑھا رہے ہیں. تنزانیہ کے سفیر نے اپنے ملک کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھائی اور اب وہ واپس تشریف لے جا رہے ہیں. یہ ہیں تنزانیہ کے سفیر. ٹیونس کی پارلیمنٹ کے پریزیڈنٹ ٹیونس کی پارلیمنٹ کے پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں. پریزیڈنٹ ٹیونس کی پارلیمنٹ کے پریزیڈنٹ قبر کے پاس پھول چڑھائے، فاتحہ پڑھ رہے ہیں. فاتحہ پڑھنے کے بعد اب وہ اپنی نشست کی جانب جا رہے ہیں. Ambassador of Mauritius. ماریشس کے سفیر سفیر اپنے ملک کے بحاث پر پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں. ماریشس کے سفیر اپنے ملک کی جانب سے شہید ضیاء الحق کی قبر پر پھول چڑھا رہے ہیں. انہوں نے سلام کیا اور اب وہ اپنی نشست کی جانب جا رہے ہیں. Ambassador of Switzerland. سوئٹزرلینڈ کے سفیر اپنے ملک سوئٹزرلینڈ کے سفیر تشریف لائے، قبر پر پھول چڑھائے، کچھ دیر کے لیے خاموش کھڑے رہے، جھک کر سلام کیا اور اب وہ تشریف لے جا رہے ہیں. کی کارروائی ایک مرتبہ پھر ختم ہو گئی ہے. پیشکش یہ کہ میں ہماری مولوی صاحب کے ہاتھ میں دوں اور ایک کے بعد پھر دعا فرمائیں. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے قائد، ہمارے محبوب صدر اعظم ہماری فوج کی کور آف سیکرٹری کے سر کمانڈر کے کور آف سیکرٹری کی جانب سے میں کور آف سیکرٹری کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھاتا ہوں اور بھائی کور آف سگنلز کی جانب سے پھولوں کی چادر چڑھائی گئی اور اب دعا ہوگی.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین. الہ العالمین اس فاتحہ کے ساتھ ہم تمام اپنی دلی دعاؤں کے ساتھ حضرت جنرل محمد ضیاء الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی روح پر فتح کو ایصال ثواب کرتے ہیں. اللہ تو قبول و منظور فرما. اے اللہ اپنے محبوب کے صدقے میں ان کو اعلیٰ مقام نصیب فرما اور ان کے تمام جملہ پسماندگان کو صبر جمیل نصیب فرما. اے اللہ ان کے عزیز و اقربا کو، خاندان والوں کو اور ان کے بہترین دوستوں کو صبر جمیل نصیب فرما. اے اللہ ہماری دعائیں ان کے حق میں قبول و منظور فرما اور ہمیں ان کے مبارک نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے اللہ صدر محترم کی نیک تمناؤں کو ہمیں پورا کرنے کی توفیق نصیب فرما. آمین. اے اللہ اس پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. اے اللہ پاکستان کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. حضرات اب آپ سے درخواست ہے کہ آپ نظر و ضبط کو قائم کرتے ہوئے شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. ناظرین و سامعین کرام، بظاہر وہ شخص جس کا نام محمد ضیاء الحق تھا اور جو اسلام کا سپاہی تھا، جو پاکستان کا صدر تھا، جسے عالمی برادری میں عزت و توقیر حاصل تھی اور جو دنیا کے ہر ملک میں جانا پہچانا جاتا تھا، اس وقت اپنی آخری آرام گاہ میں ابدی نیند سو رہا ہے. مگر حقیقت میں وہ محمد ضیاء الحق جسے شہادت کا رتبہ اعلیٰ حاصل ہوا، وہ زندہ ہے. وہ زندہ ہے. وہ زندہ ہے اس لیے کہ قرآن کریم میں اللہ جل شانہ اپنے پاک کلام میں فرماتا ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھو، تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں. شہید محمد ضیاء الحق، آسماں تیری لہت پر شبنم رخشانی کرے. آسماں تیری لہت پر شبنم افسانی کرے. فیصل مسجد اسلام آباد سے. اللہ حافظ. صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللہ